अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका की तरफ से जौहरी तिजारत में मुलव्वस होने के इल्जाम में 7 पाकिस्तानी कंपनियों पर पाबंदी आयद कर दी गई है, जिसके बाद बाज हलकों की तरफ से खदशा जाहिर किया जा रहा है कि इस इक़दाम से न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप की रुकनियत हासिल करने की पाकिस्तानी कोशिशों को धचका लग सकता है। पाकिस्तान के वज़ीर दिफा खुर्रम दस्तगीर ने कहा है कि इस्लामाबाद और वाशिंगटन के दरमियान ताल्लुकात में बहरान फौजी शराकतदारी पर अमरीकी तरजीहात की सबब है, न कि पाकिस्तान के बतौर एक जमहूरी मुल्क के बाहमी तहफ़्फ़ुज़ात के हल से मुताल्लिक़ है। रूस के इलाके साइबेरिया के एक शॉपिंग मॉल में लगने वाली आग से होने वाली हलाकतों की तादाद 64 तक पहुंच गई है। शिमाली अफगानिस्तान में तालिबान ने बिजली के एक बड़े टावर को तबाह कर दिया है, जिससे काबुल समेत 5 सूबों में दरामदी बिजली मुनक़ता हो गई है। यमन में सरगर्म हूसी बागियों की जानिब से सऊदी अरब पर दागे जाने वाले 7 बैलिस्टिक मिसाइलों को सऊदी हुकाम ने मार गिराने का दावा किया है। ताहम इन मिसाइलों के टुकड़े लगने से एक शख्स हलाक और 2 जख्मी हो गए हैं। अमरीका ने हूसी मिसाइल हमले की मजम्मत की है और पाकिस्तान ने भी इस हमले की मजम्मत की है। अमरीका और चीन जैसी ताकतवर मईशतों के दरमियान तिजारती जंग के खतरे के पेश नजर आलमी मंडियां बरतरी के करीब थीं, लेकिन वो परेशानी का शिकार हैं। और फोश फिल्मों की अदाकारा स्टॉर्मी डैनियल्स ने कहा है कि सदर बनने से पहले डोनाल्ड ट्रंप के साथ ताल्लुकात की बात करने की कोशिश पर उन्हें धमकियां दी गई थीं। चीन की फजाइया ने जनूबी बहर चीन और मगरबी बहरुल के मुतनाज़े इलाके में फजाई मशक़ें की हैं और इस दौरान चीनी जहाज जापान के जनूबी जजीरों के ऊपर से गुजरे हैं। ये थीं शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। और अब खबरों की तफसील। जैसा कि हमने अभी आपको शह सुर्खी सुनाई थी कि अमेरिका ने पाकिस्तान की कंपनियों पर इस शुबे की बुनियाद पर पाबंदियां आयद कर दी हैं कि जौहरी मवाद की तिजारत से उनका कोई ताल्लुक था। ये पाबंदियां मुमकिन तौर पर पाकिस्तान की तरफ से न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप में शामिल होने के अज़ाइम को नुकसान पहुंचा सकती हैं। पाकिस्तान की हुकूमत ने ताहाल इस पेशरफ्त पर रद्द-ए-अमल जाहिर नहीं किया है। इसकी तफसीलात जानने के लिए चलते हैं इस्लामाबाद, जहां जी नासिर। जी खालिद हमीद साहब, जैसे कि अभी आपने हमारे सामने इनको बताया है, तो गुज़श्ता हफ्ते अमेरिका की यूरोप इंडस्ट्री एंड सिक्योरिटी की तरफ से फहरिस्त जारी की गई थी, जिसमें कुल 23 कंपनियां हैं, उनके नाम इसमें शामिल किए गए थे और इनके मुख्तलिफ इल्ज़ामात हैं जो कि मुताबिक अमरीकी जो पॉलिसीज हैं उससे मुतसादिम है और जो कौमी सलामती है उससे उसके मुनाफी और उसके लिए वो खतरा करार दिया गया। उन 23 कंपनियों में 15 जो है उनका ताल्लुक सूडान से है, 7 पाकिस्तानी कंपनियां हैं जबकि एक सिंगापुर की कंपनी है। इन कंपनियों के बारे में, जो पाकिस्तानी कंपनियां हैं उनके बारे में कहा यह गया है कि 3 कंपनी ऐसी हैं जो कि जौहरी तिजारत के इस तरह की सरगर्मियों में प्रवेश थी जो कि जो मुरव्वजा कवानीन हैं उनसे मुताबिकत नहीं रखते, जबकि 2 कंपनी ऐसी थी जो उन कंपनीज के फ्रंट मैन के तौर पर काम करेंगी जिनसे पहले से पाबंदियां आयद हैं। और जो 3 बकिया कंपनीज थी उन पर यह इल्ज़ाम है कि उनकी सरगर्मियाँ भी ऐसी हैं कि जौहरी मवाद और जौहरी आलात जो हैं उनके उसूल और उनकी खरीदो फरोख्त में अपना बिना तौर पर किरदार अदा जा रही थी। तो ये 7 कंपनी पाकिस्तानी हैं, जिसके बाद मुख्तलिफ हल्कों की तरफ से कहा यही जा रहा है कि क्योंकि ये इक़दाम एक ऐसे वक्त हुआ है जब पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात पहले ही कशीदगी का शिकार है और अमेरिका की तरफ से तवातुर से ये हाल किया जा रहा है कि पाकिस्तान अपने यहाँ मौजूद तो मुबैना अमाज गाहें हैं फिर पसंदों की, उनके खिलाफ फैसला कौन कार्रवाई करे और पाकिस्तान के जो जौहरी प्रोग्राम है उससे मुतालिक वो अमरीका के खदशात काफ़ी अर्से से हम देखते चले आ रहे हैं। तो इस तनाजुर में कहा यही जा रहा है कि पाकिस्तान जो कि 2 साल पहले जिसने बाज़ाब्ता तौर पर दरख्वास्त की गई थी सप्लायर्स को रुकन बनने के लिए, उसकी कोशिशों को नुकसान पहुँच सकता है क्योंकि
پہلے سے تحفظات کا اظہار مغربی دنیا میں بابت ہوتا چلا آ رہا ہے۔ تو پاکستان کی حکومت نے کوئی اس پر رد عمل ظاہر کیا ہے؟ تاحال حکومت کی طرف سے کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا ہے، لیکن ہمارے یہاں پہ مختلف تجزیہ کار ہیں جو سارے معاملات پہ نظر رکھتے ہیں، ان کی گفتگو ہوئی ہے، ان میں بھی ملا جلا میں رد عمل دیکھنے میں سامنے آیا ہے۔ بعض حکومت کی طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ بظاہر پاکستان پہ دباؤ ڈالنے کی کوشش ہے، اور چونکہ امریکہ اور اس کے جو مغربی اتحادی ہیں وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان جو ہے سپلائر گروپ کا ممبر بنے، تو یہ بھی کوشش ہو سکتی ہے کہ یہ پاکستان پہ دباؤ ڈالا جائے اور یہ بتایا جائے کہ پاکستان جو ہے وہ اس کی کمپنی جس طرح کی ایکٹیویٹیز میں انوالو ہیں، اس کی دوسری جانب کچھ ہلکے ایسے بھی یہ کہتے ہیں کہ اس کا بظاہر کوئی ایسا نقصان نہیں ہو سکتا، کیونکہ ان پابندیوں کا سلسلہ جو ہے یہ 1998 میں جب پاکستان نے جوہری تجربے کیے تھے بھارت کے جوہری تجربات کے جواب میں، تو یہ اس سے قبل ہی یہ معاملہ شروع ہو گیا تھا، اور امریکہ دیکھتا ہے کہ جہاں پہ دنیا بھر میں کہیں بھی ایسی ایکٹیویٹی ہوتی ہے جس کو وہ محسوس کرتا ہے کہ وہ خطرہ ہو سکتا ہے پولیفریشن کا، تو وہ ان کمپنیز کا پابندی لگا دیتا ہے۔ بہت شکریہ ناصر محمود آپ کا۔ تو یہ تھے اسلام آباد میں ہمارے نمائندے ناصر محمود۔ ان کمپنیوں پر پابندی کے پس منظر میں ایک تفصیلی تجزیاتی رپورٹ ہماری ساتھی شہناز عزیز نے تیار کی ہے، کچھ دیر بعد وہ ہم آپ کو سنوائیں گے۔ اور اب کچھ مزید خبریں۔ پاکستان کے وزیر دفاع خرم دستگیر نے کہا ہے کہ اسلام آباد اور واشنگٹن کے درمیان تعلقات میں بحران فوجی شراکت داری پر امریکی ترجیحات کے سبب ہے، نہ کہ پاکستان کے وجود پر۔ وزیر دفاع نے ان خیالات کا اظہار وائس آف امریکہ کے اسلام آباد میں سینئر نمائندے ایاز گل کے ساتھ ایک خصوصی انٹرویو میں کیا ہے۔ انہوں نے پاکستان امریکہ تعلقات کے بارے میں مزید کہا کہ وہ جانتے ہیں کہ ایاز گل سے جو اس حقیقت کے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ یہ تفصیلات ہم کچھ دیر کے بعد پیش کریں گے۔ اور پاکستان کی عدالت نے 4 سال قبل ایک مسیحی جوڑے کو زندہ جلانے کے الزام کا سامنا کرنے والے 20 ملزمان کو بری کرنے کا حکم دیا ہے۔ نومبر سن 2014 میں ضلع قصور کے علاقے کوٹ رادھا کشن میں مشتعل ہجوم نے شہزاد مسیح اور ان کی اہلیہ شمع کو قرآن کی مبینہ بے حرمتی کرنے پر تشدد کا نشانہ بنانے کے بعد اینٹوں کے بھٹے میں جلتی ہوئی آگ میں پھینک دیا تھا۔ پاکستان کی اعلیٰ ترین عدالت نے ان سرکاری افسران کو نوٹس جاری کرنے کا حکم دیا ہے جنہوں نے اپنی یا اپنی اہلیہ کی دوہری شہریت ظاہر نہیں کی ہے۔ پیر کو سرکاری افسران کی دوہری شہریت سے متعلق از خود نوٹس کی سماعت چیف جسٹس ثاقب نثار کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے کی، جس میں وفاقی تحقیقاتی ادارے FIA کے سربراہ نے اس بارے میں اپنی رپورٹ پیش کی۔ روس کے علاقے سائبیریا کے ایک شاپنگ پلازا میں لگنے والی آگ سے ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 64 ہو گئی ہے۔ روس کی خبر رساں ایجنسی تاس کے مطابق ہنگامی حالات کے روسی وزیر ولادیمیر پوشکوف نے بتایا کہ آتش زدگی کے بعد سے 16 افراد تاحال لاپتہ ہیں، جس کے باعث ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ہے۔ سائبیریا کے شہر کیمروو کے 4 منزلہ ونٹر چیری شاپنگ مال میں آگ ہفتے کی شب بھڑک اٹھی تھی، جس پر پوری رات جاری رہنے والی کوششوں کے بعد اتوار کو قابو پایا گیا۔ کیمروو کا شہر دارالحکومت ماسکو سے 3000 کلومیٹر دور مشرق میں واقع ہے۔ شمالی افغانستان میں طالبان نے بجلی کے ایک بڑے ٹاور کو تباہ کر دیا ہے، جس سے کابل سمیت 5 صوبوں میں درآمدی بجلی منقطع ہو گئی ہے۔ باغیوں نے صبح سویرے بغلان صوبے میں یہ باغیانہ کارروائی کی۔ افغانستان ان صوبوں کے لیے ہمسایہ ایشیائی ریاستوں تاجکستان اور ازبکستان سے تقریباً 300 میگا واٹ بجلی درآمد کرتا ہے۔ صوبائی گورنر عبدالحی نعمتی نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ تکنیکی عملے نے تنصیب کی مرمت کا کام شروع کر دیا ہے۔ یمن میں سرگرم حوثی باغیوں کی جانب سے سعودی عرب پر داغے جانے والے 7 بیلسٹک میزائلوں کو سعودی حکام نے مار گرانے کا دعویٰ کیا ہے، تاہم ان میزائلوں کے ٹکڑے لگنے سے ایک شخص ہلاک اور 2 زخمی ہو گئے ہیں۔ سعودی ذرائع ابلاغ کے مطابق اتوار کی شب دارالحکومت ریاض میں ان میزائلوں سے ہلاک اور زخمی ہونے والوں کا تعلق مصر سے ہے۔ سعودی عرب کی فضائیہ کے مطابق یمن میں حوثی باغیوں کے زیر قبضہ علاقے سے فائر کیے جانے والے ان میزائلوں کا ہدف ریاض اور سعودی عرب کے 3 دیگر شہر تھے، لیکن ان میزائلوں کو فضا میں ہی نشانہ بنا کر تباہ کر دیا گیا۔ امریکہ نے حوثی میزائل حملے کی مذمت کی ہے، جو اتوار کے روز سعودی عرب کے شہروں کو نشانہ بناتے ہوئے کیا گیا ہے۔
امریکی محکمہ خارجہ نے پیر کے روز کہا کہ امریکہ اپنے سعودی ساجھیداروں کے اس حق کی حمایت کرتا ہے کہ وہ اپنی سرحدوں کا ان خطروں سے دفاع کریں گے۔ اور پاکستان کی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں سعودی عرب پر میزائل حملے کی شدید مذمت کرتے ہوئے اس موقف کو دہرایا ہے کہ سعودی عرب کی جغرافیائی سالمیت اور حرمین کے خلاف کسی بھی خطرے میں پاکستان سعودی عرب کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ نیوز شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اور اب آپ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں۔